बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं हूं वसीम ड्राइवर, आप देख रहे हैं नाज़रीन मेरा ऑफिशियल चैनल। अच्छा नाज़रीन, आज हम बात करें तो ये लाहौर में आज सुबह से मूसलाधार बारिश का सिलसिला जो है वो जारी है, जिसके बाद शहर में जो सड़कें हैं, जो नशेबी इलाके हैं, वो ज़ेरे आब आ चुके हैं। शहर की सड़कों की पोजीशन तो आप देख रहे हैं। इस टाइम ये मुल्तान रोड का इलाका है, जहाँ पर पानी जो है वो जमा है, जिसकी वजह से ट्रैफिक को बहुत मुश्किलात का सामना है। गोशाबाब का ये इलाका है जहाँ से हम निकल के आए हैं, वहाँ पानी इस कदर था कि वहाँ से आना और जाना शदीद जो है वो मुश्किल हो चुका था। मेरे साथ मेरे कुलीग रिपोर्टर मियाँ शुएब भी जो है वो मौजूद हैं। इनसे जानेंगे, उनसे पूछेंगे कि मियाँ साहब, आज सुबह से ही बारिश, बड़ी शदीद बारिश, ऊपर से सैलाबी सूरत हाल, तो ये कब तक मामला चलेगा? वसीम साहब अल्लाह रहम करे, इस वक्त जो है वो नीचे भी पानी और ऊपर से भी पानी वाला सिलसिला जारी है। सुबह से जो बारिश ये शुरू हुई है, सुबह हुआ क्योंकि जब बारिश हुई लाहौर में कम थी, क्योंकि मैं आया हूँ ननकाना साहब से, वहाँ तो बहुत बारिश थी सुबह से। तो अभी रास्ते में सारा बारिश होती रही है। तकरीबन वहाँ मेरी एक दो लोगों से बात हुई, मेरे अंदाजे के मुताबिक वहाँ 200-250 मिलीमीटर बारिश जो है वो रिकॉर्ड की गई है। तो ये जो बारिश है, अभी आपने नशेबी इलाकों की बात की, सिर्फ नशेबी इलाके नहीं, ये मेन रोड है ना जिसपे हम जा रहे हैं, तो तकरीबन 10 इंच तक ये पानी जमा है। इसी तरह अगर आप नशेबी इलाके की तरफ जाए, कतबा चौक देखेंगे, मुझे नहीं लगता वहाँ कोई 2 फुट से कम पानी हो। इसी तरह पानी वाला तालाब में जाएंगे तो वहाँ हो सकता है 3 फुट तक बारिश का पानी जमा हो। मियाँ साहब, ये पूरे पंजाब में तो बारिश इस टाइम हो रही है। बिल्कुल वसीम साहब, ये पूरे पंजाब में ये बारिश हो रही है, और क्योंकि सैलाबी सूरत हाल है, सैलाब की वजह से पहले इलाके जो है वो पानी में आए हुए हैं, और उसके बाद ऊपर से ये बारिश हो रही है। जो मुतासिरीन है उनको कैंपों में, वो कैंप भी जो है वो सारे पानी से भर चुके हैं। पहले वो पानी में अपना सामान छोड़ के घरों में आए कि उनके घरों में पानी आ गया था, वहां से जो जरूरियात जिंदगी की चीजें उठाई, उन्होंने महफूज मकाम पे आया। महफूज मकाम जो है वो भी पानी से भर चुके हैं। अभी मैं और जलील थे, हम दोनों गए हैं ये बाबू साहब इंटरचेंज पे 3 मकाम पर जो कैंप लगाए गए हैं, वो तकरीबन तमाम पानी से भरे हुए थे। लोगों को शदीद मुश्किलात का सामना था। वो कह रहे थे कि हम तो अपने घरों से आए थे कि यार यहाँ महफूज मुकाम पर हम आ गए हैं, तो चले 2-4 दिन के बाद पानी जो है वो नीचे चला जाएगा। अब पानी वहाँ ज्यादा हो गया है, तो यहाँ ही 2-2 फुट पानी है। हमारे घर जो है वो पहले ही 8-10 फुट पानी था। मियाँ साहब, अच्छा मेरी बात सुने ना, अब शहर में ये देखें, सुबह से जो बारिश का सिलसिला, तूफानी बारिश का सिलसिला एक चल रहा है, ये सारा पानी रावी में जाता है। बिल्कुल, नालों के जरिए, नालों के जरिए ये सारा पानी, रावी पहले ही ओवरफ्लो है। अच्छा, इस वक्त तो वसीम साहब ये मैं अभी वही देख रहा था, इस वक्त जो रावी में पानी जो फ्लो हो रहा है ना, वो है 1,20,000 क्यूसेक जा रहा है। अच्छा, नीचे आ गया है। हाँ, 2,20,000 से 2,20,000 से 1,00,000 क्यूसेक जो है वो कम हुआ है। अब ये पानी में पहले ही बात कर रहा था कि कम से कम भी हम लगाए 50,000 क्यूसेक पानी तो ये दाखिल होगा ना, जितनी बारिश है। इसका मतलब रावी फिर वापस जो है वो 160 तक जाएगा ना, तो जो करीब मुल्हिका आबादी है, क्योंकि पानी की जो रफ्तार पहले उसकी वजह से कटाव बहुत हो गया, क्योंकि मैं वो इलाके देख के आया हूँ, कटाव बहुत ज्यादा है। और वहाँ क्योंकि मिट्टी जो है वो रेत की शक्ल में बदल चुकी है, वहाँ बंद नहीं आप बांध सकते। तो अब वो पानी जो, अगर थोड़ा सा भी पानी आएगा, वही इलाकों में दोबारा पानी दाखिल हो जाएगा। अब मुश्किल जो पहले से बढ़ गई है ज्यादा, चाहे वो मकामी रहायशी हो, चाहे इंतजामिया हो, क्योंकि इंतजामिया के लिए ये मुश्किल है कि अब जो रहायशी इलाके उनको बचाना कैसे है। वहाँ मट्टी से बांधने थे वो नहीं आप बांध सकते, क्योंकि रेत में तब्दील हो चुकी है। तो ये बड़ी मुश्किलात हैं। आप देखें ना, शहर में इतना पानी है, हर तरफ पानी पानी है, और कुछ इलाके में ये मुश्किलात है। हुकूमत ने वो डेवलपमेंट का जो काम शुरू किया है, वो 11 माह से अभी तक वो काम जो है वो रास्ते में ही अटका हुआ है। उसकी वजह से मजीद लोगों को मुश्किलात का सामना है। तो आपके इलाके में ज्यादा पानी होता है, उधर कैसी सूरत हाल है? मियाँ साहब, अभी आपने देखा है, मेरे तो घर के गैराज में पानी जो है वो आ चुका है, और शहर की सूरत आप देख लें। अच्छा, मजे की बात मियाँ साहब, ये जो वादत रोड पे हम इस टाइम मौजूद हैं, इस वादत रोड पे जो सर्विस लाइन है, उसके करीब इन्होंने ये निकासी है आपके लिए सीवरेज का जो है वो सिस्टम बनाया, पाइप डाला है। अच्छा, वो उसको सारा वहीं पे छोड़ के जो है वो चले गए। अभी तक सड़क जो है इसको पक्का नहीं किया गया। बेशतर लाहौर के इलाकों में यही सूरत हाल है। मैं तो वही बात कर रहा हूँ ना कि ये वारिस रोड हो, जो मेन मजान का इलाका है, वहाँ पाइप डालने के लिए इन्होंने खुदाई की है, और वो खुदाई जो है वो यहाँ तो जिस स्पीड से आप काम आगाज किया उसी स्पीड से आप उसको करें,
اب جو سپیڈ سلو کر دی ہو جو وہاں سے انتظامیہ ہے وہ چلے گی ساری سیلاب کی طرف. اب جو مقامی رہائشی ان کی تو مشکلات بڑھ گئی نا پہلے سے, تو چاہیے تو یہ تھا کہ کچھ جو لیبر ہے اس کو بڑھایا جائے, جو مقامی رہائشی ہیں ان کی جو مشکلات ہے اس کو مد نظر رکھا جائے. لیکن وسیم کا بات وہی ہے کہ ہماری جو انتظامیہ جو ادارے ہیں جنہوں نے یہ سارا سسٹم دیکھنا ہے نا, وہ اس قدر سست روی کا شکار ہو چکے ہیں نا, ان کی جو ذہن سازی یا ان کو کہنے کی کام کا طریقہ ان کے پاس جو وہ بہت سست ہے, جس وجہ سے یہ ہمیں مشکلات کا سامنا کرنا پڑتا ہے. تو میاں صاحب ابھی بہت سی آپ کے شہر میں جو ہیں وہ ہاؤسنگ سوسائٹیز بڑی بڑی اچھی مشہور مہنگی وہ بھی سیلاب کی زد میں آ چکی ہیں, وہاں پہ ابھی صورتحال کیا ہے؟ ایک تو وہاں پہ برساتی پانی, اوپر کیا بارش. آپ دیکھیں نا, اب میں آپ کو بتاؤں کہ یہ لاہور کے ساتھ اہم سوسائٹی ہے جو جس میں پارک نیو سوسائٹی ہے, تو اس کے ساتھ اب دیکھیں تھیم پارک. اب یہ دو سوسائٹی ہیں, میں وزٹ کر کے آیا ہوں. پارک نیو سوسائٹی میں اس وقت جو بارش کا پانی ہے وہ 8 فٹ تک جمع ہے, وہ بیک سائڈ ہے. اسی طرح تھیم پارک جو ساری دریا کی جگہ تھی وہ بیچ دی انہوں نے. اب وہ لوگ کہہ رہے ہیں کہ ہمیں کیا پتا, ہمارے تو سستی ملی ہم نے خرید لی. وہ لوگوں سے پوچھا کہ بھئی آپ نے یہ دریا کی جگہ کیوں خریدی ہے؟ وہ دریا کی بیٹ میں وہ سوسائٹی بنی, وہ دریا کے بیٹ میں سوسائٹی ہے. اب اس کا جو بند ہے وہ بھی بیچ دیا, وہاں بھی مکان بنے ہوئے ہیں. اچھا میاں صاحب آپ اس میں بڑا اچھا بہتر جانتے ہوں گے کہ دریا اپنی جگہ نہیں چھوڑتا. اچھا دریا ایک ٹرینڈ بن گیا کہ راوی نے اپنی جگہ واپس لے لی. اچھا یہ اس حوالے سے بتائیے گا کہ بڑے عرصے بعد 39 سال بعد پانی ہے جو راوی میں آیا. اور یا وسیم صاحب, مجھے تو ایک وہ کسی شاعر نے کہا تھا نا کہ دریا کی تجاوز کا برا ماننے والے دریا کا تیرے پاس. تو بات آج بڑی ذہن میں آ رہی ہے کہ دریا 100 سال بعد بھی اپنا رقبہ واپس لے جاتا ہے. تو آج وہی ہوا. سوسائٹی والوں نے, اب وہ سوسائٹی والے یہ دعوے کر رہے ہیں جی ہمارے پاس جو این او سی ہے وہ 3000 ایکڑ کا ہے. اب وہ دریا تو این او سی مان ہی نہیں رہا. این او سی تو ضلع انتظامیہ مانے گی, روڈا مانے گی یا ایل ڈی اے مانے گی, قدرت نہیں مانے, دریا نہیں مان رہا. وہ دریا کہہ رہا ہے یہ جگہ میری ہے, واپس کر دو. انہوں نے لے لی دریا نے. اچھا لیکن میاں صاحب اس میں اب یہ بھی, اب جیسے یہ موسمیاتی تبدیلی چل رہی ہے, اچھا پوری دنیا میں اس ٹائم یہ کلائمیٹ چینج ہوا ہے. کلائمیٹ چینج ہے. اب آنے والے وقتوں میں ان کو اس صورتحال سے نمٹنے کے لیے کوئی ٹھوس اقدامات کرنے ہوں گے, نہیں تو میرا خیال ہے کہ ہر سال جس طرح پانی آیا نا, ہر سال اسی طرح پانی جو آیا کرے. صاحب آپ انتظامیہ کو وہی بات میں کر رہا ہوں کہ ہمیں چینجنگ لانے کی ضرورت ہے. اب ہمیں موسم جو ہے وہ, اب دیکھیں نا, اب برسات جو ہے, برسات موسٹلی شروع ہوتی ہے اگست میں. اب برسات جو ہے وہ ہمیں کم شروع ہوئی جون میں, 25 جون سے برسات شروع ہو گئی. اب جو بارش ہے, اس ہر سال اگر برسات میں بارش ریکارڈ ہوتی تھی پورے سیزن میں 500 ملی میٹر, اس بار کتنی ریکارڈ ہم کر رہے ہیں 1200 ملی میٹر. اب آپ کلائمیٹ چینج کا جو ڈفرنس ہے وہ دیکھنا. آپ دیکھیں نا جس سپیڈ سے ہم بارش, جس کو ہم کہتے ہیں کلاؤڈ بلاسٹ, اب دیکھیں نا یہ سمجھنے کی ضرورت ہے کلاؤڈ بلاسٹ ہے کیا. یہ تو نہیں پانی آ گیا یا نہر آ گئی ہے, بارش کا مسلسل تیز ہونا یہ کلاؤڈ بلاسٹ ہے. اب یہ سمجھنے کی ضرورت ہے کہ بارش تیز ہوگی اس کے لیے ہمیں اقدامات بھی اسی مطابق کرنے ہیں. اگر پانی زیادہ آ رہا ہے تو انڈیا میں بھی بارش تیز ہو رہی. انڈیا پانی کیوں اپنے پاس رکھے, اس نے بھائی چھوڑنا خود کو محفوظ مقام کی طرف. یہ دیکھیں نا, پنجاب یونیورسٹی میں نیا روڈ بنایا گیا ہے جو لنک کرتا ہے جنا ہاسپٹل کو اور کینال روڈ کو. تو اب یہاں پر پانی کی پوزیشن جو ہے وہ دیکھیں کتنا پانی کھڑا ہے. اس حالانکہ اس کے اطراف میں سارا زرعی رقبہ ہے, وہاں پہ بھی یہ پانی جا سکتا ہے. اس کا نظام اگر بہتر کیا جائے تو وہ اس طرف بھی سارا زرعی ایریا ہے, اور اس طرف یونیورسٹی کا جو سارا ایریا ہے. لیکن آپ پانی کی پوزیشن اس ٹائم چیک کریں, یہاں پر گاڑیاں کتنی مشکل سے یہاں سے جو ہے وہ, یہ آپ دیکھ لیں 2-2 فٹ تک پانی جمع ہے بارش کا. فٹ پاتھ نظر نہیں آ رہا, 2-2 فٹ تک بارش کا پانی جمع ہے. کیا وجہ کیا ہے کہ انتظامیہ کی نظر ہی نہیں اس طرف. یار ہم نے ان چیزوں کو بہتر کرنا ہے, ہم نے عوام کو سہولت دینی ہے, مشکلات سے بچانا ہے. انتظامیہ کا فوکس ہوگا وہاں جہاں کہیں مشکلات آتی, بازی سارا آیا ڈھول بجا دیا. یہ انتظام. اب ہمیں ڈیم بنانے ہوں گے, ہمیں اب جو دریاؤں کی جگہ ہے وہ دریاؤں کے پاس رہنے دینی ہوگی, کیونکہ اب دریا جو ہے وفاق کے اندر تھا. وفاق کا کام بنتا ہے کہ بھائی وہ جو ایک لا ہے, آرڈیننس ہے اپنا دریاؤں کے حوالے سے کہ 100 میٹر دریا کی جو حدود ہے اس کے قریب بھی نہیں کوئی آ سکتا.
وہاں درخت زیادہ لگائے جائیں تاکہ جو کٹاؤ ہے زمین کا وہ رکے. یہ سارے وسیم صاحب آپ کلائمیٹ چینج کے مطابق ہمیں اقدامات کرنے ہوں گے اور ایمرجنسی اسے کہیں ہم نے کلائمیٹ چینج ایمرجنسی نفاذ کرنا ہے, پنجاب میں ہو ملک بھر میں ہو, تاکہ ہم اس قدر درخت لگائیں کہ یہ کلائمیٹ جو ہے اس کا ہم مقابلہ کریں. اس کے علاوہ ڈیم بنائیں ہم, اس کے بغیر جو ہے نا ہم اب مقابلہ نہیں کر سکتے. ہر سال یہی ہوگا, انڈیا سے پانی آئے گا, یہاں بارشیں ہوں گی, ہمارا اپنا پانی ہوگا, ہم یہ 2 ماہ گزریں گے ہم پانی کی بوند کو ترس جائیں گے. ہاں بالکل ایسے ہی, اور ہمیں پانی سیو کرنے کا کوئی میکانزم ہی کوئی نہیں. اچھا یہ میں آپ کو مزید بتاؤں تو مولانا شوکت علی روڈ ہے, یہ کریم بلاک بادل روڈ سے ہم مولانا شوکت علی روڈ پر آئے ہیں, اور یہ روڈ اب لنک کرتا ہے آپ کے جوہر ٹاؤن کو, کنال روڈ کو, جنا ہاسپٹل کو. ٹھیک ہے, اب ہم کنال پر جا کے اور گلبرگ والی سائڈ پہ جا کے آپ کو بتائیں گے کہ وہاں کیا پوزیشن ہے. تھرو آؤٹ ہم بابو صاحبو سے جو ہے ہم وہاں سے شروع ہوئے جہاں پر سیلابی صورتحال ہے, اس کے بعد شہر کے اندر کی آپ کو صورتحال دکھا رہے ہیں کہ بارش کے باعث تمام سڑکیں جو ہیں وہ اس ٹائم ندی نالوں کا منظر پیش کر رہی ہیں. پورے لاہور میں اس ٹائم بارش سے جل تھل ایک ہو چکا ہے. نشیبی علاقے جو ہیں وہ تو زیر آب آئی ہیں, لیکن آپ جو مین شاہراہیں ہیں شہر کی ان کی صورتحال بھی دیکھ لیں. میرا کیمرہ مین اگر آپ کو دکھائے تو ابھی یہ مولانا شوکت علی روڈ ہے, اس کی پوزیشن دیکھ لیں. گاڑیاں بہت ہی سلو جو ہیں وہ جا رہی ہیں تاکہ بند نہ ہو جائیں. یہ صاحب اب باقی شہر کی بھی صورتحال آگے چل کے بتائیں گے, دکھائیں گے لوگوں کو کہ پانی کتنا جو ہے وہ اکٹھا ہوا ہے. اچھا جی ناظرین, یہ کنال روڈ سے ہوتے ہوئے اب ہم گلبرگ پرویز لائی کے گھر کے قریب جو ہے وہ اب پہنچ چکے ہیں. لاہور لائی روڈ اس کو کہتے ہیں. تھرو آؤٹ ہم نے آپ کو بابو صاحبو سے ملتان روڈ, سبزہ زار کا علاقہ, پھر اس کے بعد اقبال ٹاؤن, کریم بلاک, اور پھر مولانا شوکت علی روڈ اور کنال کی صورتحال سے آگاہ کیا. سٹل بارش ابھی بھی جاری ہے پورے لاہور میں, بلکہ پورے پنجاب میں بارش کا یہ سلسلہ جاری ہے. بہت سے علاقے جو ہیں وہ زیر آب آ چکے ہیں, سڑکوں پر پانی جو ہے وہ جمع ہے. کوئی حکومتی مشینری, کوئی سرکاری ملازم, کوئی واسا کا, یہ تھا کوئی واسا کا بندہ نظر آیا کہیں پر آپ کو؟ اصل وسیم صاحب ساری انتظامیہ اس وقت سیلابی صورتحال کی طرف لگی ہوئی ہے. میں وہی تو آپ کو بات کر رہا ہوں کہ یہ انتظامیہ کو یہ چیزیں جو ہے آپ سیٹ کرنے کی ضرورت ہے کہ جو لوگ اس طرف ہے, عوام کی جو یہاں مشکلات ہے اس کو کس نے حل کرنا. اگر آپ اس سے پہلے یہ آگے دیکھیں جی, یہ ظہور علی روڈ ہے. بھائی صاحب ادھر سے واپس ہی لے لیں, آگے ہم نے نہیں جانا, یہاں سے واپس یو ٹرن لینے ہم پیچھے نہیں جائیں گے, کیونکہ یہاں پر آگے اتنا پانی جمع ہے کہ گاڑی بند ہے. اس پانی میں اس کی مدد کے لیے کوئی نہیں. ٹھیک ہے, اب وہ اکیلا شخص جو ہے وہ گٹا نکال کے اپنی گاڑی نکالا. ہم نے تو اپنی گاڑی میاں صاحب یہاں سے واپس لوٹا. آپ دیکھیں نا, یہ سابق وزیر اعظم چودھری شہباز حسین اور 2 بار کے وزیر اعلیٰ چودھری پرویز لائی صاحب, یہ ان کی رہائش گاہ ہے. اور اس کے ساتھ سب سے اہم یہ ہے کہ یہ گلبرگ سب سے اہم اور مین روڈ ہے. اور یہاں مسلسل پچھلے جب سے میں دیکھ رہا ہوں, کیونکہ میں یہاں یونیورسٹی بھی یہاں سے پڑھنے جاتا تھا جب, تو 15 سال قبل بھی یہی حال ہوتا تھا اس روڈ کا, 15 اس سے پہلے بھی یہی حال ہوتا ہوگا. یعنی 15 سال تک یہ لوگ خود 2 بار اس درمیان وزیر اعلیٰ بھی رہے ہیں. یہ ہی نہیں سوچ سکے یار میں نے اپنے گھر کے آگے پانی کیسے نکالنا ہے اور میں نے اپنی مشکلات کیسے کم کرنی ہے, لوگوں کی کیسے کریں گے. یہ دیکھیں یہاں پہ کتنا پانی ہے, ہم تو اس پانی کے خوف سے آگے نہیں گئے. اچھا, شہر میں بہت سے مقامات ایسے ہیں جہاں پر اب پانی جو ہے وہ اکٹھا ہو چکا ہے, لوگوں کے گھروں میں بھی داخل ہو چکا ہے, لوگوں کی گاڑیوں میں بھی داخل ہو چکا ہے, لوگوں کی موٹر سائیکلیں بھی بند ہیں. یہ کنال روڈ ہے, بارش زور و شور سے جاری ہے. بارش تیز ہوگی, بارش پہلے سے تیز ہو گئی ہے. تو صبح سے ویسے تو بارش جو ہے وہ چل رہی تھی, بوندا باندھی تھی یہاں شہر میں, کہیں تیز کہیں ہلکی تھی, لیکن اب یہ تو پورے شہر میں میرے خیال سے ایک جیسی بارش ہو رہی ہے. وسیم صاحب پورے شہر میں ایک جیسی ہے اس وقت جو ہے. تقریباً اب سے کوئی 15 منٹ پہلے تک جو فگر میرے پاس آئی ہے اس کے مطابق لاہور میں تقریباً 150 ملی میٹر بارش جو ہے وہ اب تک ریکارڈ کی ہے. اتنی بارش کراچی میں, تو کراچی تو پورا ڈوب گیا. کراچی ڈوب نہیں جائے, کراچی میں 6 فٹ پانی جمع ہو جائے. کراچی تو برداشت کرتا ہے 25-26 ملی میٹر بارش. تو یہ اس وقت 150 ملی میٹر جو بارش ہے وہ 15 منٹ پہلے سے اب اس سے تیز ہو گئی ہے. یعنی کہ ہم یہ کہہ سکتے ہیں کہ 200 ملی میٹر تک یہ بارش جائے گی. ابھی اللہ خیر کرے, اللہ محفوظ فرمائے ہمیں. تو یہ بارش بہت تیز ہے, اس کی وجہ سے آج بعد مشکلات بھی بڑھے گی. اور یہ 9واں سپیل ہے میاں صاحب, کتنے دن تک اس کی پریڈکشن ہے بارش؟ 3 دن تھی, یہ 3 دن سپیل ہے. اور یہ تقریباً پورے
पंजाब में है, यहाँ तक मुझे लगता है पूरे पंजाब में। और आज सुबह से जो बारिश जारी है वो ओवरऑल पूरे पंजाब में बारिश हो रही है। किसी शहर में ज्यादा है, कहीं कम हो जाती, कहीं तेज हो जाती है या कहीं कम है। इसी तरह ये 3 दिन तक जारी रहेगा। और इसी दौरान जो है आपको मैं बताऊं, 2 दरियाओं में, दरियाई झेलम में भी पानी छोड़ दिया गया इंडिया की तरफ से, जो मूदहन बिल्कुल, और जो मोदी की जानब से अभी जारी है था वो दरियाई चनाब में इस वक्त जो रेला गुजर रहा है वो तकरीबन 8 लाख से ज्यादा जो क्यूसेक का रेला वो जो गुजर रहा है। रावी हमने पिछले अब 2,25,000 क्यूसेक का रेला भी गुजर के गया है। इस वक्त 1,40,000 के करीब रेला जो है, तो अब इससे जो है वो जारी बात है इजाफा होगा। जो बारिश हुई है, सारी बात आप पीछे जहां जहां से ये बारिश चल रही है, हो रही है, वो पानी रावी में आना है। अब ये सारा जो है अब ये फ्लो बढ़ेगा जाके हैड बल्लो की में इस वक्त जो पानी का फ्लो वो 2 लाख से ज्यादा हो चुका है। तो अल्लाह माफ करे, ये बड़ी मुश्किलात है हमारे लिए। हमें मुश्किलात जो है वो लोगों के साथ साथ बस हमें अपने गुनाहों की माफी मांगनी चाहिए। मुसीबत यही है कि अल्लाह ताला हम पर रहम फरमाए। नीचे भी पानी है हर तरफ और ऊपर से भी पानी तेज बरस रहा है, और बस अल्लाह ही हमें महफूज फरमाए। जी मियां साहब, हम तो खैर खैरियत से ये जेल रोड पे आ गए हैं। जी बिल्कुल। तो जेल रोड क्योंकि वहाँ तो पानी पड़ा था, वहाँ से तो जाना मुनासिब नहीं था। ये ना होता कि हमारी भी गाड़ी बंद हो जाती और फिर हम भी धक्का लगा रहे होते। अब ये हम जेल रोड पे आ गए हैं, यहाँ से यू टर्न लेके और अब फिर जेल रोड से मेन बुलेवार्ड की तरफ जाकर अपने दफ्तर में जब पहुंच गए। अच्छा जी, अब हम इस टाइम मौजूद हैं मियां साहब, ये है गुलबर्ग का इलाका, गुलबर्ग का जिसको पोश इलाका कहते हैं। और यहाँ पे सूरत हाल ये है कि यहाँ पे भी पानी जो है वो इकट्ठा है, और ये आगे गालिबन एक पिकअप जो है वो बंद हो चुकी है और रिक्शे की मदद से मेरे ख्याल से इसको ले जाया जा रहा है। ऐसे ही है मियां साहब? बिल्कुल वसीम साहब, ये ऐसा इलाका है, मैं खुद ये रोड यूज करता हूँ, इस पे कभी पानी नहीं जमा होता इस रोड पे, क्योंकि इसकी वजह ये है कि इसको जो सीवरेज मिला हुआ है, ये नाला भी बिल्कुल नाला है, और नाले का पानी जो है वो नीचे है, यानी कि वो नाला नीचे है और ये रोड ऊंचा है। उस वजह से ना इसका पानी फौरन नाले में चला जाता है। इसका मतलब ये है अगर ये रोड भर चुका ना तो नाला जो है वो ओवरफ्लो हो रहा है। ओवरफ्लो होने की वजह से वो पानी इस तरफ आ रहा है और ये रोड भर चुका है। इस रोड पे कभी पानी नहीं खड़ा होता, जमा होना तस्वर भी नहीं है, और पहली दफा ये मैं देख रहा हूँ इसमें पानी। इसका मतलब बारिश की रफ्तार जो है वो तेज है। जो सीवरेज है इस रोड का वो जो है वो पानी का फ्लो जो है बर्दाश्त नहीं कर पा रहा, इस वजह से इसको पानी जमा हो गया था। ये सब एक वजह ये भी है ना कि नाला जो उसका पानी जिसका नाले का आगे रावी में जाता है तो वो वहाँ पे जाएगा ही नहीं, तो फिर यही सूरत यही मुश्किलात अब आएंगी वसीम साहब। मैं वही तो कह रहा हूँ, हम जहाँ से चले हैं हमें अब ना को वास्ता का एहलकार दिखाई दिया, ना हमें कोई जिले इंतजामिया दिखाई दिया कि यार कोई हो जो यहाँ से सीवरेज के पाइप को खोले, जो यहाँ को गटरों के ढक्कन हटाए जो सीवरेज के लिए यूज होते हैं ताकि पानी निकले, शहरियों की मुश्किलात कम हो। बात ये वही है कि इंतजामिया जिस तरफ लग गई जिस डगर पे उसी डगर पे दौड़े जा रहे। अब उनके जहन में सलाब आ गया, अब सारी इंतजामिया अदारे जो है हर किसी की ड्यूटियां वो सलाब पे लगा दी और उस तरफ पीछे कोई छोड़ा नहीं है। अब वासा का दफातर लेके खाली पड़ा हुआ, एक गाड़ी नहीं है, एक कोई बंदा नहीं है, सारी मशीनरी सलाब पे लगा दी और पीछे अब बारिश होगी ज्यादा। अब लोग खुद से ही अपनी मदद आपके तहत जो पानी निकाल लेंगे, बाकी जो मुश्किलात है वैसे ही जिंदगी मुश्किलात में गुजारते रहेंगे। 2-3 दिन लग जाएंगे ये पानी निकलते। ये इंतजामिया को हम कह रहे हैं कि इंतजामिया को अब खुद को चेंज करना पड़ेगा, अब पूरा साल काम करना पड़ेगा और तेजी के साथ अपनी ड्यूटी जो है वो ईमानदारी से करनी पड़ेगी। अब ये नहीं होगा दफातर में आए बैठ जाएं चाय का कप पिया और शाम को घर, अब काम करना पड़ेगा और जो सरकार से तनख्वाह लेनी है उसकी जो है ना वो वापसी रिटर्न जो है वो काम की सूरत में देना पड़ेगा। बिल्कुल देना पड़ेगा, फिर ही जो है वो लोगों को रिलीफ भी मिलेगा और शहर के हालात भी जो वो बेहतर होंगे। तो थ्रू आउट हमने आपको बताया बाबू साहब इंटरचेंज जो मोटरवे का इलाका है वहां से सारा गुलबर्ग तक का इलाका है। ये अभी भी पानी देखें गुलबर्ग के इलाके में कितना ज्यादा इकट्ठा जो है पानी हो चुका है। तो पूरे एरिया में जो है वो बारिश का सिलसिला जारी है और अभी तक बारिश जो है वो हो रही है और मूसलाधार बारिश जो एक ही स्पीड से जो है वो पूरे शहर में हो रही है। तो अब तक तफसीलन आपको सैलाब की सूरत हाल के हवाले से बताया, दरियाओं की सूरत हाल के हवाले से बताया,
شہر میں نکاسی آپ کے حوالے سے بتایا, شہر کی شاہراہوں کی جو صورتحال ہے وہ کیا ہے اس حوالے سے بھی آپ کو جو ہے وہ بتایا. تو یہ تفصیلاً آپ کو یہاں تک میں نے آگاہ کیا. یہ سارا معاملہ یہاں گلبرگ تک نہیں بلکہ پورے اس ٹائم لاہور میں جو ہے وہ بارش ہو رہی ہے, بلکہ نہ صرف لاہور میں, پنجاب بھر میں بارش کا یہ سلسلہ جو ہے وہ جاری ہے. یہ مونسون کا 9واں سپیل ہے. 8ویں سپیل نے جو تباہی مچائی اس کے بعد اب 9واں سپیل جو ہے یہ پانی یہاں اگر آپ کو دکھائیں تو اس ایریا میں بھی دیکھیں پانی گلبرگ کتنا زیادہ جو ہے وہ اکٹھا ہے. تو یہ صورتحال ہے پورے شہر کی جس سے آپ کو ہم نے آگاہ کیا. تو اب ہمیں اجازت دیں ایسی مزید اسٹوریاں فوٹیج دیکھنے کے لیے میرے چینل کو سبسکرائب کر دیں, لائک کر دیں تاکہ آنے والی ایسی مزید فوٹیج اور اسٹوریاں جو ہیں وہ آپ کو ملتی رہیں.